اس ملک میں اپنا کھویا ہوا وقار اور حق جو ہے حاصل کرنا ہوگا, حاصل کرنا ہوگا, حاصل کرنا ہوگا, حاصل کرنا ہوگا. دھوپ نہیں روک سکتی آپ کا روستہ, آپ کا راستہ گولی نہیں روک سکتی, آپ کا روستہ, آپ کا راستہ گرمی نہیں روک سکتی, آپ کا راستہ سردی نہیں روک سکتی. تو دوستو اور ساتھیو, باقی یہ زندگی کس لیے ہے؟ اللہ کی امانت. یہ زندگی کس لیے ہے؟ اللہ کی امانت ہے. آؤ آج آج وچن کریں, آج عہد کریں, کسی کے لیے کر گزر جائیں, ورنہ سب کو مر جانا ہے ایک دن میرے دوستوں اور ساتھیو. اور اگر نہیں کر سکے, کچھ نہیں کر سکے, آنے والے لوگ اور تاریخ ہمیں کبھی معاف نہیں کرے گی. میرے دوستوں, ہو سکتا ہے بہت سے لوگ ہمارے ساتھ آئے اور پچھڑ گئے, لیکن جدوجہد, سچائی, مردانگی اور ظالم کے آگے کھڑے ہو جانا, ظالم کے آگے آنکھوں میں آگے ڈال کے کھڑے ہو جانا ٹریڈ یونین ہے, اور یہی جدوجہد ہے, یہی یوم مئی ہے, یہی ہمارا حق ہے, یہی اللہ کا فرمان ہے, یہی رسول نے کہا تھا ظالم کے آگے کھڑے ہو جائے اور نعرہ حق بلند کرو. آج اب نعرہ حق کی بات کرتے ہیں, اور امید علی شہید نے بھی اپنی زندگی اسی کام کے لیے شہید ہوئے. کل اس کا دن بھی ہے, ہم نے کل اس کا دن بھی اسی عقیدت و احترام کے ساتھ منانا ہے جس طرح آج یوم مئی ہم منا رہے ہیں, اور کل سب کو دوبارہ لیبر ہال بھی آنا ہے, اس کے لیے دعائیں خیر بھی کرنی ہے. دعا کر کے اللہ تعالیٰ ہمیں اس نیک مقصد میں کامیابی اور سرفرازی تمام. آج عید کا دن ہے. مزدور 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 مزدور